أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ہم اس خوبصورت دنیا میں رہتے ہیں، اس دنیا میں بہت سے لوگ ہمیں چاہتے ہیں، ہمارے بہت سے دوست بھی ہیں اور ہمارے لا تعداد دشمن بھی ہیں. ہر طرف سے ہمیں خطرہ بھی ہے اور ہر طرف سے ہماری حفاظت کا انتظام بھی ہے. ہماری حفاظت کا انتظام کرنے والے ہمارے دوست ہیں اور ہم پر حملہ کرنے والے ہمارے دشمن ہیں. ہمارا ایک دوست ایسا بھی ہے جس سے ہم ہمیشہ غافل رہتے ہیں، وہ کبھی بھی ہم سے غافل نہیں ہوتا. ذرا سوچئے، ذرا اپنے اطراف دیکھیے، دیکھیے اس کائنات میں آپ کا حقیقی دوست کون ہے؟ وہ کون ہے جو ہمیشہ آپ کی فکر میں ہے اور آپ اس سے ہمیشہ غافل ہیں؟ آپ اس کو سوچتے بھی نہیں ہیں، آپ اس کے لیے دعا بھی نہیں کرتے ہیں. لکھ لیجئے اپنے کاغذ قلم پر کہ کون کون سے آپ کے دوست ہیں جو آپ کا ہمیشہ خیال رکھتے ہیں، جو آپ کی حفاظت کرتے ہیں. ہاں، وہ دوست جو ہمیشہ ہمارے چاروں طرف ہیں، ہمیشہ ہمارے ساتھ ہیں، اس دنیا میں بھی ہمارے ساتھ ہیں اور عقبا میں بھی ہمارے ساتھ ہیں، وہ دوست کون ہیں؟ آئیے قرآن سے پوچھتے ہیں کہ ہمارا وہ عزیز ترین دوست کون ہے. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرۃ، ہم زندگی دنیاوی میں بھی تمہارے دوست ہیں اور آخرت میں بھی تمہارے دوست ہیں. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسَكُمْ، یہاں جو کچھ تمہیں چاہیے وہ ہم فراہم نہیں کر پاتے، ہم تمہاری حفاظت کرتے ہیں لیکن وہاں جو تم چاہو گے وہ ملے گا. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، سمجھے آپ قرآن کس کی بات کر رہا ہے؟ یہ وہ کون سے دوست ہیں جو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، یہاں بھی ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں، وہاں بھی آپ کے ساتھ ہوں گے اور آپ کی یہاں حفاظت کر رہے ہیں، وہاں آپ کی ہر خواہش کو پورا کر رہے ہوں گے. لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ، ہر شخص کے آگے بھی ہے اور پیچھے بھی ہیں اور اس کے پہرہ دار ہیں یہ، اور اللہ کے حکم سے ہر شخص کی ہر آن حفاظت کرتے ہیں. شاید آپ پہنچ گئے ہوں کہ آپ کے یہ دوست کون ہیں. آئندہ قسط میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے یہ دوست کون ہیں.